बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप आमुल फील में पैदा हुए यानी हाथियों वाले साल में। इस साल को हाथियों वाला साल इसलिए कहा जाता है कि अबरह ने हाथियों के साथ मक्का मुकर्रमा पर चढ़ाई की थी। आपकी पैदाइश इस वाक़ये के कुछ दिन बाद हुई थी। वाक़या कुछ इस तरह से है कि अबरह यमन का ईसाई हाकिम था। हज के दिनों में उसने देखा कि लोग बैतुल्लाह का हज करने जाते हैं। उसने अपने लोगों से पूछा, ये लोग कहाँ जाते हैं? उसे जवाब मिला कि बैतुल्लाह का हज करने के लिए मक्का जाते हैं। उसने पूछा, बैतुल्लाह किस चीज़ से बना हुआ है? उसे बताया गया कि पत्थरों का। फिर उसने पूछा कि उसका लिबास क्या है? तो बताया कि हमारे यहाँ जो धारीदार कपड़ा है उससे पोशाक तैयार की जाती है। अबरह ईसाई था। सारी बात सुनकर उसने कहा, मसीह की कसम, मैं तुम लोगों के लिए इससे अच्छा घर तैयार करूँगा। इसी तरह उसने सुर्ख, सफ़ेद, जर्द और स्याह पत्थरों से एक घर बनाया। सोने और चांदी से उसको सजाया। उसमें कई दरवाजे रखवाए। उसमें उसने सोने के और जवाहरात के नग लगवाए। उस मकान में एक बड़ा सा याकूत लगवाया, पर्दे लगवाए। वहाँ खुशबुओं का इंतज़ाम किया गया। उसकी दीवारों पर इस कदर मुश्क मला जाता था कि वो स्याह रंग की हो गई। यहाँ तक के जवाहिर भी नज़र नहीं आते थे। फिर लोगों से कहा, अब तुम्हें बैतुल्लाह का हज करने के लिए मक्का जाने की ज़रूरत नहीं। मैंने यहीं तुम्हारे लिए बैतुल्लाह बनवा दिया है, लिहाजा अब तुम इसी का तवाफ़ किया करो। इसी तरह कुछ कबाइल कई साल तक उसका हज करते रहे, उसमें एतकाफ़ करते रहे। हज वाले मनासिक भी यहीं अदा करते रहे। अरब के एक शख्स नफील खश्मी से ये बात बर्दाश्त ना हो सकी। वो इस मसनूई खाना काबा के खिलाफ दिल में कुड़ता रहता। आखिर उसने दिल में ठान ली कि वो अबरह की इस इमारत को गंदा करके छोड़ेगा। फिर एक रात उसने चोरी छुपे उसमें जाके गंदगी कर दी। अबरह को मालूम हुआ तो सख्त गज़बनाक हुआ और कहने लगा कि ये कार्रवाई किसी अरब ने अपने काबा के लिए की है। मैं उसे ढा दूंगा और उसका एक एक पत्थर तोड़ दूंगा। उसने शाम व हबशा को ये तफसीलात लिखी। उससे दरख्वास्त की कि वो अपने हाथी भेजे ताकि वो काबा पर चढ़ाई कर सके। उस हाथी का नाम महमूद था। ये इस कदर बड़ा था कि इतना बड़ा हाथी रोए ज़मीन पर देखा नहीं गया होगा। जब हाथी उसके पास पहुंच गया तो वो अपनी फ़ौज लेकर निकला, मक्का का रुख किया। ये लश्कर जब मक्का के करीबो जवार में पहुंचा तो अबरह ने फ़ौज को हुक्म दिया कि इन लोगों के जानवर लूट लिए जाएं। उसके हुक्म पर फ़ौजियों ने जानवर पकड़ लिए। इनमें अब्दुल मुत्तलिब के ऊँट भी थे। नफील भी इस लश्कर में अबरह के साथ मौजूद था और ये अब्दुल मुत्तलिब का दोस्त था। अब्दुल मुत्तलिब उससे मिले, ऊँटों के सिलसिले में बात की तो नफील ने कहा कि मैं अबरह से बात करता हूँ। कुरैश का सरदार अब्दुल मुत्तलिब मिलना चाहता है। ये शख्स तमाम अरब का सरदार है। शर्फ और बुजुर्गी उसे हासिल है। लोगों में से उसका बहुत बड़ा रुतबा है। लोगों को अच्छे अच्छे घोड़े देता है, उन्हें अतियात देता है, खाना खिलाता है। तो ये गोया अब्दुल मुत्तलिब का तारुफ था। अबरह ने उन्हें मुलाकात के लिए बुलाया। अबरह ने उनसे पूछा, बताइए आप क्या चाहते हैं? उन्होंने जवाब दिया, मैं चाहता हूँ कि मेरे ऊँट मुझे वापस मिल जाएं। उनकी बात सुनकर अबरह बहुत हैरान हुआ। उसने कहा, मुझे तो बताया गया था कि आप अरब के सरदार हैं, बहुत इज़्ज़त और बुजुर्गी के मालिक हैं, लेकिन लगता है मुझसे गलत बयानी की गई, क्योंकि मेरा ख्याल था कि आप मुझसे बैतुल्लाह के बारे में बात करेंगे, जिसको मैं घिराने आया हूँ, जिसके साथ साथ आप सबकी इज़्ज़त और नाबूस वाबस्ता है। लेकिन आपने तो सिरे से उसके बारे में बात ही नहीं की। आप अपने ऊँटों का रोना लेकर बैठ गए हैं। ये क्या बात हुई? उनकी बात सुनकर अब्दुल मुत्तलिब बोले, आप मेरे ऊँट मुझे वापस दे दें, बैतुल्लाह के साथ जो चाहे करें, इसलिए कि उस घर का एक परवरदिगार है, वो खुद ही उसकी हिफाजत करेगा। मुझे उसके लिए फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं। उसकी बात सुनकर अबरह ने हुक्म दिया कि इनके ऊँट वापस दे दिए जाएं। जब उन्हें उनके ऊँट वापस मिल गए तो उन्होंने उनके सुमों पर चमड़े चढ़ा दिए और उन पर निशान लगा दिए और उन्हें कुर्बानी के लिए वक्फ करके हरम में छोड़ दिए। फिर अब्दुल मुत्तलिब हिरा पहाड़ पर चढ़ गए। उनके साथी भी उनके साथ थे। उन्होंने अल्लाह से दरख्वास्त की
اے اللہ، انسان اپنے سامان کی حفاظت کرتا ہے، تو اپنے سامان کی حفاظت کر۔ ادھر سے ابرہہ اپنا لشکر لے کر آگے بڑھا۔ وہ خود ہاتھی پر سوار لشکر کے درمیان میں موجود تھا۔ ایسے میں اس کے ہاتھی نے آگے بڑھنے سے انکار کر دیا۔ وہ زمین پر بیٹھ گیا۔ ہاتھی بانوں نے اسے اٹھانے کی بہت کوشش کی لیکن وہ نہ اٹھا۔ انہوں نے اس کے سر پر ضربیں بھی ماری مگر وہ ٹس سے مس نہ ہوا۔ کچھ سوچ کے بعد اس نے اس کا رخ یمن کی طرف کیا تو وہ فوراً ان کی طرف چلنے لگا، اور پھر جب اس کا رخ مکہ کی طرف کیا تو پھر وہ رک گیا۔ ہاتھی بانوں نے یہ تجربہ بار بار کیا۔ آخر کار ابرہہ نے حکم دیا کہ ہاتھی کو شراب پلائی جائے تاکہ نشے میں اسے کچھ ہوش نہ رہے اور ہم اسے مکہ کی طرف آگے بڑھا سکیں۔ چنانچہ اسے شراب پلائی گئی لیکن اس پر بھی اس کا کوئی اثر نہ ہوا۔ ابرہہ نے ہاتھی کو اٹھانے کی مسلسل کوشش کی۔ اچانک سمندر کی طرف سے ان کی طرف اللہ تعالیٰ نے ابابیل کو بھیج دیا۔ وہ ٹڈیوں کی جھنڈ کی طرح آئیں۔ دوسری طرف عبد المطلب مکے میں داخل ہوئے، حرم میں پہنچے اور کعبہ کے دروازوں کی زنجیروں کو پکڑ کر ابرہہ اور اس کے لشکر کے لیے خلاف فتح کی دعا مانگی، اور ان کے الفاظ یہ تھے: اے اللہ، یہ بندہ اپنے قافلے اور اپنی جماعت کی حفاظت کر رہا ہے، تو اپنے گھر یعنی بیت اللہ کی حفاظت فرما۔ ابرہہ کا لشکر فتح نہ حاصل کر سکے، ان کی طاقت تیری طاقت کے آگے کچھ بھی نہیں۔ آج صلیب کامیاب نہ ہو۔ صلیب کا لفظ اس لیے بولا کہ ابرہہ عیسائی تھا۔ صلیب کو عیسائی اپنے نشان کے طور پر ساتھ لے کے چلتے تھے۔ اب انہوں نے اپنی قوم کو ساتھ لیا اور ہیرا پہاڑ پر چڑھ گئے، کیونکہ ان کا خیال تھا کہ وہ ابرہہ کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے پرندوں کے جھنڈ ان پہ بھیج دیے۔ یہ پرندے چڑیاؤں سے بھی قدر بڑی تھیں۔ ان میں سے ہر پرندے کی چونچ میں پتھر کے 3 ٹکڑے تھے۔ یہ پتھر پرندوں نے ابرہہ کے لشکر پر گرانے شروع کر دیے۔ جو ہی یہ پتھر ان پہ گرے، ان کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، بالکل اسی طرح جیسے آج کسی جگہ پر بم گرایا جائے تو جسموں کے ٹکڑے ہو جاتے ہیں۔ ابرہہ کا ہاتھی محمود البتہ ان کنکریوں سے محفوظ رہا، باقی سب ہاتھی تہس نہس ہو گئے۔ یہ ہاتھی 13 عدد تھے، سب کے سب کھائے ہوئے بھوسے کی مانند ہو گئے، جیسا کہ سورۃ الفیل میں آتا ہے کہ ابرہہ اور اس کے کچھ ساتھی تباہی کا یہ منظر دیکھ کر بری طرح بھاگے، لیکن پرندوں نے ان کو بھی نہ چھوڑا۔ ان کے جسم کا ایک ایک عضو الگ ہو کر گرتا چلا گیا، یعنی وہ جب بھاگ رہا تھا اور اس کے جسم کا ایک ایک حصہ الگ ہو کر گر رہا تھا۔ دوسری طرف عبد المطلب اس انتظار میں تھے کہ کب حملہ ہوتا ہے، لیکن حملہ آور جب مکہ میں داخل ہی نہیں ہوئے تو حملہ کیسے ہوتا؟ تو حالات معلوم کرنے کے لیے وہ نیچے اترے، مکہ سے باہر نکلے۔ تب انہوں نے دیکھا کہ سارا لشکر تو تباہ ہو چکا ہے، خوب مال غنیمت ان کے ہاتھ لگا، بے شمار سامان ہاتھ آیا، مال میں سونا چاندی بے تحاشا تھا۔ لشکر میں سے کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو واپس نہیں بھاگے تھے، یہ مکہ میں ہی رہ گئے تھے۔ ان میں ابرہہ کے ہاتھیوں کا محاورت بھی تھا جو محمود کو آگے لانے میں کام کرتا تھا۔ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس واقعے کے چند دن بعد ہی پیدا ہوئے۔ آپ جس مکان میں پیدا ہوئے وہ صفا پہاڑی کے قریب تھا۔ حضرت کعب سے روایت ہے کہ میں نے تورات میں پڑھا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش مکہ میں ہوگی۔ یہ کعب پہلے یہودی تھے، اس لیے تورات پڑھا کرتے تھے۔ دنیا میں آتے ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم روئے۔ حضرت عبد الرحمن فرماتے ہیں کہ ان کی والدہ کہتی ہیں کہ جب حضرت آمنہ کے ہاں ولادت ہوئی تو میں وہاں موجود تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے ہاتھوں میں آئے، یہ غالباً دائیہ ہی تھی، ان کا نام شفا تھا۔ فرماتی ہیں جب آپ میرے ہاتھوں میں آئے تو روئے۔ آپ کے دادا عبد المطلب کو آپ کے ولادت کی اطلاع دی گئی، وہ اس وقت خانہ کعبہ کا طواف کر رہے تھے۔ اطلاع ملنے پر گھر آئے، بچے کو گود میں لیا۔ اس وقت آپ کی والدہ نے ان سے کہا، یہ بچہ بہت عجیب ہے، سجدے کی حالت میں پیدا ہوا ہے، یعنی پیدا ہوتے ہی اس نے پہلے سجدہ کیا ہے، پھر سجدے سے سر اٹھا کر انگلی آسمان کی طرف اٹھائی ہے۔ عبد المطلب نے آپ کو دیکھا، اس کے بعد وہ آپ کو کعبہ میں لے آئے، آپ کو گود میں لیا اور طواف کرتے رہے، پھر واپس لا کر حضرت آمنہ کو دیا۔ آپ کو عرب کے دستور کے مطابق ایک برتن سے ڈھانپا گیا،
لیکن وہ برتن ٹوٹ کر آپ کے اوپر سے ہٹ گیا۔ اس وقت آپ اپنا انگوٹھا چوستے ہوئے نظر آئے۔ اس موقع پر شیطان بری طرح چیخا تھا۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ شیطان صرف 4 مرتبہ چیخا ہے۔ پہلی مرتبہ اس وقت جب اللہ تعالیٰ نے اسے ملعون ٹھہرایا تھا، دوسری مرتبہ اس وقت جب اسے زمین پر اتارا گیا، تیسری بار اس وقت چیخا جب حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش ہوئی، اور چوتھی مرتبہ اس وقت جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ